دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ہوا ہے خیر وطن خواہ سب سے متاثر. گزشتہ 3 دہائیوں سے جاری جنگ میں متعدد صحافی بھی ہار گئے جان کی بازی. صحافی خود کو خطرات سے دور رکھ کر کیسے فرائض سر انجام دے، یہ بتایا گیا پشاور میں منعقدہ سیکورٹی اینڈ سیفٹی ورکشاپ میں، جس میں صحافیوں کو خبر دینے کی بجائے خود خبر بننے سے بچنے کے لیے دی گئی ضروری تربیت. ہم خیبر پختونخوا کے علاقے کو دیکھیں تو میرا خیال ہے کہ جتنی جانیں صحافیوں نے اس خطے میں دی ہیں اپنی ڈیوٹی کو سر انجام کرتے ہوئے، اس کی مثال نہیں ملتی. دنیا کے خطرناک ترین علاقوں میں سے پاکستان ہے. تو اس سلسلے میں اس موضوع پہ بات کرنا، اس سوال کو اٹھانا اور خود صحافیوں کی تربیت کرنا بہت ضروری ہے تاکہ ان کو اپنے حقوق کا پتہ چل سکے. ورک شاپ میں شعبہ صحافت سے تعلق رکھنے والے طلبہ طالبات نے بھی لیا حصہ. اس موقع پر سابق صحافی اور پی ٹی آئی کی ایم پی اے شوکت یوسفزئی بھی تھے موجود، جنہوں نے میڈیا ہاؤسز پر بھی صحافیوں کو تحفظ دینے پر دیا زور. حکومت جو ہے ہر ایک کو تحفظ دینا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. اگر آپ کہیں کہ انڈیویجول، اس میں جو میڈیا ہاؤسز ہیں ان کا بڑا رول آتا ہے، وہ اپنا رول ادا کریں. پھر جو انڈیویجول صحافی ہیں ان کو اگر اس طرح کی ٹریننگ مل جائے کہ آپ نے وار زون ایریا میں جا کر کس طرح کی رپورٹنگ کرنی ہے، آپ ویسے نارملی کیا رپورٹ کرتے ہیں، پھر اس میں یہ کہ آپ کی جو بائس نہیں ہونا چاہیے رپورٹر کو، اس میں جو جس کے بارے میں آپ نے خبر دینی ہے اس کا موقف اس میں شامل ہونا چاہیے. ورکشاپ میں صحافیوں کو درپیش مسائل پر کی گئی بات چیت، جبکہ اس شعبے میں نئے آنے والے صحافیوں کے لیے سیکورٹی خطرات سے متعلق تربیت کو لازمی قرار دینے کی بھی کی گئی استدعا. پروگرام میں دنیا کے لیے کیمرہ مین ناصر نعیم کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور.